سبسکرائب اور یوٹیوب چینل اینڈ واچ اور ویڈیوز. ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے وطن کی ہر علاقے میں مدارس کی, ضرورت ہے نبی کی بات لوگوں کو بتانے کی, ضرورت ہے یہ کیسا دور آیا ہے سبھی مرتے ہیں کالج پہ مدارس کی فضیلت کو بتانے کی ضرورت ہے. حقیقت میں مسلمانوں مدارس کی ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے. شریعت سے تعلق کا مدارس ہی وسیلہ ہے تحفل کے لیے دینی مدارس کی ضرورت ہے کہ دعوت میں وطن میرا سبھی ملکوں سے اعلیٰ ہے. یہ سمرا تو یقین جانو مدارس کی بدولت ہے. حقیقت میں مسلمانوں مدارس کی ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے. جہاں تشکیل ہوتی ہے چلو بھائی جماعت میں, کرو دل سے ارادہ تم کہ جائے ہم جماعت میں. وہی تبلیغ والوں کو یہ کہنے کی ضرورت ہے مدارس تم کرو قائم, مدارس کی ضرورت ہے. حقیقت میں مسلمانوں مدارس کی ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے. سبھی کے لب پہ جو تاریخ مدارس کے بارے میں, مسلمانوں بغربت تو مدارس کی بدولت ہے. فہم جن کا ایسا تو سنے وہ میرے باتوں کو, سمجھنے کی باتیں ہی سمجھنے کی ضرورت ہے. حقیقت میں مسلمانوں مدارس کی ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے. کسی عالم نے جو پھانسی لگائی ہو تو بتلاؤ, مگر دیکھو معد اللہ رئیسوں میں تو کثرت ہے. مدارس کے معلم تو محافظ دین ایمان ہے, قدر جن کی کرو لوگوں یہ نعمت ہے, یہ رحمت ہے. حقیقت میں مسلمانوں مدارس کی ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے, ضرورت ہے, ضرورت ہے مدارس کی, ضرورت ہے.